के किनारे आबाद एक छोटा सा गांव जहां जिंदगी सादा थी मगर लोगों के दिल साफ। इसी गांव में एक मेहनती धोबी शीदू अपनी बेटी रानी के साथ रहता था। रानी खूबसूरती में चांद को मात देती थी मगर इसकी असल पहचान इसकी सादगी और खुददारी थी। वो अपने बाप का हाथ बिटाती, कपड़े धोती और खामोशी से अपनी जिंदगी गुजारती। रानी, अब्बा आज काम जल्दी खत्म हो जाए तो मैं अम्मा की कब्र पर जाऊंगी। शीदू कहता है, हाँ बेटी जरूर जाओ, तुम्हारी अम्मा को तुम पर बड़ा फख्र होता है। इसी दिन गांव में एक नई गाड़ी दाखिल हुई, चमकती हुई, महंगी और गांव वालों के लिए बिल्कुल नई चीज। गाड़ी से एक नौजवान उतरा, लंबा कद, नफीस कपड़े, चेहरा बेहद खूबसूरत मगर आंखों में अजीब सा गुरूर। इसका नाम था अमार। लगता है शहर से आया है, बड़ा रईस लग रहा है। अमार शहर का अमीर लड़का था जो किसी कारोबारी काम के सिलसिले में गांव आया था मगर इसे गांव की सादगी में कोई दिलचस्पी नहीं थी। वो खुद को सबसे बेहतर समझता था। अमार ड्राइवर से तंजीन अंदाज में कहता है, ये लोग वाकई यहाँ रहते हैं, इतने अजीब लोग हैं। इसी दौरान इसकी नजर दरिया के किनारे काम करती हुई रानी पर पड़ी। वो लम्हा जैसे रुक गया। रानी के चेहरे पर पड़ती सूरज की रोशनी, इसके सादा कपड़े और इसकी खामोशी, सब कुछ अमार को एक लम्हे के लिए खामोश कर गया। ये कौन है? मगर अगले ही लम्हे इसका गुरूर वापस आ गया। चलो देखते हैं इस गाँव की खूबसूरती कितनी सादा है। वो सीधा जा पहुंचा। ओ सुनो तुम लोग दिन भर यही काम करते हो, कितनी बोरिंग जिंदगी है। आयशा ने आहिस्ता से सर उठाया। इसकी आंखों में ना गुस्सा था ना झिझक, सिर्फ वकार। मेहनत करने वाले कभी बोर नहीं होते साहब, और ना ही अपनी जिंदगी से शर्मिंदा होते हैं। अमार एक लम्हे के लिए साकत रह गया। किसी ने इससे इस अंदाज में बात करने की हिम्मत पहले कभी नहीं की थी। तुम जानती हो मैं कौन हूँ? नहीं, और जानने की जरूरत भी नहीं है। ये जवाब अमार की गुरूर पर चोट की तरह लगा मगर अजीब बात ये थी, वो गुस्सा नहीं हुआ बल्कि मुस्कुरा दिया। दिलचस्प, बहुत दिलचस्प। इस दिन के बाद अमार बार बार किसी न किसी बहाने दरिया के किनारे आने लगा, कभी पानी पीने, कभी कभी कपड़े धोने वालों को देखने और कभी सिर्फ आयशा को देखने। मगर इसकी आदत नहीं बदली। वो अभी भी बदतमीज था, तंज करता, अजीब सवाल पूछता। तुम जैसे लोग शहर में होते तो शायद कुछ बन जाते, यहाँ तो बस वक्त जाया कर रही हो। हर कोई शहर जाकर बड़ा नहीं बनता, कुछ लोग अपने असूलों पर कायम रहकर भी बड़े होते हैं। हर बार आयशा के अल्फाज अमार को रोक देते और हर बार वो इसकी तरफ मजीद खींचता चला जाता। एक दिन अमार ने अचानक संजीदगी से कहा, तुम्हें पता है मैं तुम्हें क्यों देखने आता हूँ? मुझे कोई दिलचस्पी नहीं जानने में, क्योंकि मुझे तुम पसंद हो। आवाज जैसे थम गई। ये कोई मजाक है? आप जैसे लोग हमारे जैसे लोगों से खेलते हैं। मैं खेल नहीं रहा। लेकिन इसकी आंखों में सच देखने से इनकार कर दिया। बराहे करम यहाँ आना बंद कर दे। ये कहकर वो वहाँ से चली गई मगर अमार वहीं खड़ा रह गया, खामोश। मगर इसके चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट थी, गुरूर और मोहब्बत के दरमियान फंसा हुआ एक एहसास। ये तो सिर्फ आगाज था, क्योंकि मोहब्बत आसान नहीं होती, खास तौर पर जब एक तरफ गुरूर हो और दूसरी तरफ खुददारी। रानी के इनकार के बाद भी अमार ने हार नहीं मानी मगर अब इसके आने का अंदाज बदल गया था। पहले वो तंज करता था, अब वो खामोशी से दूर खड़ा रहता और रानी को काम करते देखता। मगर एक चीज अब भी वैसी ही थी, इसका गुरूर। सलमा, वो देख फिर आ गया तुम्हारा शहरी शहजादा। मेरा कोई नहीं है वो, और तुम फजूल बातें ना करो। लेकिन दिल की गहराई में रानी भी महसूस करने लगी थी कि अमार का आना अब पहले जैसा नहीं रहा। इसकी नजरों में कुछ बदल रहा था। एक दिन अमार हिम्मत करके दोबारा इसके करीब आया। मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ, इस बार बगैर किसी मजाक के। आपकी बातों पर यकीन करना मुश्किल है, आप हर बार कुछ और साबित करते हैं। ठीक है, मानता हूँ मैं बदतमीज हूँ, मगर जो मैं महसूस कर रहा हूँ वो सच है। आयशा ने पहली बार गौर से अमार को देखा। इसके चेहरे पर संजीदगी थी मगर कहीं न कहीं वही पुराना गुरूर भी झलक रहा था। सच सिर्फ कहने से साबित नहीं होता, रवैये से साबित होता है। ये जुमला अमार के दिल में कहीं गहराई तक उतर गया मगर इसके अंदर का गुरूर अभी जिंदा था। तो क्या मैं तुम्हारे लिए बदल जाऊं? अगर बदलना पड़े तो वो मोहब्बत नहीं,
دکھاوا ہوتا ہے۔ عمار خاموش ہو گیا۔ اس نے پہلی بار خود کو کمزور محسوس کیا۔ اسی دوران گاؤں میں باتیں پھیلنے لگی۔ گاؤں کی ایک عورت کہتی ہے، دیکھا تم نے، وہ شہری لڑکا روز دھوبی کی بیٹی کے پاس آتا ہے۔ دوسری عورت کہتی ہے، ایسے لوگ صرف دل بہلانے آتے ہیں، آخر میں چھوڑ جاتے ہیں۔ یہ باتیں رانی تک بھی پہنچی۔ اس کے دل میں ایک انجانا خوف پیدا ہونے لگا۔ اسی شام شیدو، رانی وہ لڑکا کون ہے؟ لوگ باتیں کر رہے ہیں۔ ابا، میرا اس سے کوئی تعلق نہیں، وہ خود آتا ہے۔ تو اسے منع کرو، ہماری عزت سب سے اہم ہے۔ رانی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں پہلے ہی کہہ چکی ہوں مگر وہ مانتا نہیں ہے۔ اسی لمحے عمار دروازے کے باہر کھڑا سب سن رہا تھا۔ اس کے چہرے پر پہلی بار پچھتاوے کا سایہ آیا۔ اگلے دن عمار دریا کے کنارے نہیں آیا۔ پہلا دن، دوسرا دن، تیسرا دن، اور وہ غائب ہو گیا۔ سلمیٰ، لگتا ہے تمہارا شہری شہزادہ ہار مان گیا ہے۔ رانی نے کچھ نہیں کہا مگر اس کے دل میں ایک عجیب سی کمی محسوس ہونے لگی۔ چوتھے دن وہ اچانک پھر آیا، مگر اس بار نہ مہنگے کپڑے، نہ غرور بھرا انداز، سادہ لباس اور چہرے پر سنجیدگی۔ میں آج آخری بار آیا ہوں۔ کیوں؟ کیونکہ میں سمجھ گیا ہوں میں تمہاری دنیا کا حصہ نہیں بن سکتا اور تمہیں تکلیف دینا نہیں چاہتا۔ رانی کے دل میں کچھ ٹوٹ سا گیا۔ مگر جانے سے پہلے ایک بات کہوں گا، میں نے زندگی میں پہلی بار کسی کو سچ میں پسند کیا ہے اور وہ تم ہو۔ چند لمحوں کے لیے دونوں خاموش رہے۔ اگر یہ سچ ہے تو خود کو ثابت کریں، صرف الفاظ کافی نہیں ہوتے۔ عمار نے سر ہلایا۔ شاید ایک دن میں تمہارے قابل بن جاؤں۔ وہ مڑا اور چل دیا۔ اس بار اس کے قدموں میں غرور نہیں تھا بلکہ ایک عزم تھا، اور رانی وہ اسے جاتا ہوا دیکھتی رہی، یہ جانے بغیر کہ یہ دوری کی محبت کو ختم کرے گی یا اور مضبوط۔ عمار کے جانے کے بعد دن گزرنے لگے مگر رانی کے لیے وقت جیسے رک سا گیا تھا۔ وہی دریا، وہی کام، مگر اب سب کچھ ادھورا لگتا تھا۔ کیا ہوا رانی؟ اب تو وہ آتا بھی نہیں ہے، پھر بھی تم اداس رہتی ہو۔ کچھ نہیں، بس تھکن ہے۔ مگر یہ تھکن نہیں تھی، یہ احساس تھا جو اب رانی کے دل میں جگہ بنا چکا تھا۔ دوسری طرف شہر میں عمار کی زندگی بھی بدل رہی تھی۔ وہی امیری، وہی آسائشیں، مگر اب اس میں وہ دلچسپی نہیں رہی تھی۔ اس نے پہلی بار اپنے باپ کے کاروبار کو سنجیدگی سے لینا شروع کیا، لوگوں سے عزت سے بات کرنا سیکھا اور سب سے بڑھ کر اپنے غرور کو قابو میں کرنا سیکھا۔ اگر مجھے اسے پانا ہے تو پہلے خود کو بدلنا ہوگا۔ مہینے گزر گئے۔ پھر ایک دن گاؤں میں ایک گاڑی دوبارہ داخل ہوئی۔ گاؤں والے کہتے ہیں، لگتا ہے وہی شہری لڑکا واپس آ گیا ہے۔ مگر اس بار عمار پہلے جیسا نہیں تھا۔ سادہ مگر صاف لباس، چہرے پر سکون اور آنکھوں میں عاجزی۔ وہ سیدھا شیدو کے گھر پہنچا۔ السلام علیکم چچا۔ وعلیکم السلام۔ تم؟ عائشہ بھی اندر سے باہر آئی اور عمار کو دیکھ کر ساکت رہ گئی۔ میں آج کسی کھیل یا مذاق کے لیے نہیں آیا، میں آپ کی بیٹی کا رشتہ مانگنے آیا ہوں۔ گھر میں خاموشی چھا گئی۔ کیا تم سمجھتے یہ اتنا آسان ہے؟ تم شہر کے امیر لڑکے اور میں سب جانتا ہوں، مگر میں صرف اپنا دل دیکھتا ہوں اور میں وعدہ کرتا ہوں رانی کو کبھی شرمندہ نہیں ہونے دوں گا۔ شیدو نے عائشہ کی طرف دیکھا۔ بیٹی، تمہاری کیا رائے ہے؟ عائشہ کے دل میں جذبات کا طوفان تھا۔ اگر یہ واقعی بدل چکے ہیں تو میں بھی ایک موقع دینا چاہتی ہوں۔ ٹھیک ہے، اگر تم دونوں سچے ہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ یوں ایک سادہ گاؤں کی لڑکی اور ایک شہری لڑکے کی کہانی نے ایک نیا موڑ لیا۔ جلد ہی ان کی شادی ہو گئی۔ شادی کے کچھ دن بعد صبح کا وقت تھا۔ عائشہ گھر کے صحن میں ٹہل رہی تھی۔ وہاں عمار آتا ہے۔ آپ آ گئے، میں آپ کے لیے پانی لاتی ہوں۔ تم ابھی بھی یہ کام خود کرتی ہو؟ یہی تو میری پہچان ہے، میں اسے کیوں چھوڑوں؟ اچھا، آج چائے میں بناؤں گا۔ آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ سیکھ رہا ہوں تاکہ تمہارا ساتھ دے سکوں۔ رانی کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ اسی وقت سلمیٰ اندر آئی۔ واہ شہری صاحب تو پورے گاؤں والے بن گئے ہیں۔ محبت انسان کو سب کچھ سکھا دیتی ہے۔ سب ہنس پڑے۔ شام کا وقت تھا، وہی دریا، وہی جگہ جہاں سب شروع ہوا تھا۔ رانی اور عمار ساتھ بیٹھے تھے۔ تمہیں یاد ہے میں یہاں کتنا بدتمیز تھا؟ ہاں، اور میں تمہیں کتنا ناپسند کرتی تھی، اور اب تو تم میری سب سے بڑی طاقت ہو۔
ہوا ہلکے ہلکے چل رہی تھی، سورج ڈوب رہا تھا اور دو دل جو کبھی ایک دوسرے سے بالکل مختلف تھے اب ایک ہو چکے تھے۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ محبت صرف خوبصورتی یا دولت نہیں دیکھتی بلکہ دل کی سچائی اور بدلنے کی ہمت کو پہچانتی ہے۔ پلیز لائک اینڈ سبسکرائب۔